ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی سربراہی میں ملاوٹ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا کہنا تھا کہ 4000 کلو جانوروں کی باقیات اور 2800 کلو فنگس لگا مربع برآمد کر کے تلف کر دیا گیا۔ علائشوں سے تیل نکالنے پر ذوالفقار فیٹ رینڈرنگ یونٹ کو سرب مہر کیا گیا۔ فنگس لگے مربے کی موجودگی پر الماسومیہ پنجاب فروٹ اینڈ ہرن مینار کا پروڈکشن یونٹ سرب مہر۔ سابقہ ہدایات پر عمل نہ کرنے پر قادری سویٹس اینڈ نمکو یونٹ سرب مہر۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ عوام گھر کی بنی اشیاء خوراک نوش کو ترجیح دے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔